السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ اور دوست رضوان، اور اب ویلکم کرتا ہوں آپ لوگوں کو اپنے یوٹیوب چینل ٹیکنیکل رضوان میں۔ تو دوستو، آج آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں کہ ایسی ویڈیو جس میں آپ فری میں ارننگ کر سکتے ہیں، ایسی ویب سائٹ کے بارے میں بتاؤں گا جن میں آپ بنا انویسٹ کیے ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں۔ دوستو، اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کا بٹن دبا دیا کرے، آپ کا کچھ نہیں جائے گا اور ایسے بندے کی ہیلپ ہو جاتی ہے ویڈیو دیکھ کر جس جو آن لائن ارننگ کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ بھی آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اسکپ نہیں کیا کریں، شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھا کریں تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ سکیں۔ اور آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں تین ایسی ویب سائٹ جن میں آپ بنا انویسٹ کیے ارننگ کر سکتے ہیں، اور اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو اس ویب سائٹ کی پیمنٹ کا پروف بھی دکھاؤں گا، سب کچھ دکھاؤں گا۔ ویڈیو کو چھوڑ کے نہیں جانا، بس شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھا کریں، آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے اور آپ کو دوبارہ اور بار بار ویڈیو نہ دیکھنی پڑے، کیونکہ جو لوگ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں انہیں دوبارہ آ کر ویڈیو دیکھنا پڑتی ہیں، یہ میرا تجربہ ہے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ ایسی غلطی نہیں کریں گے، ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ میں اپنے چینل پر رکھ رہا ہوں گیو اوے، ایسے 50 بندوں کو دوں گا میں، ہر بندے کو 100 روپے کا بیلنس دوں گا۔ اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ ویڈیو کی جو کمنٹ باکس میں اس میں اپنا نمبر کمنٹ کر دینا ہے اور ساتھ اپنا نیم لکھ دینا ہے، اور میں اپنی ویڈیو میں ایسے 50 بندے چن کر انہیں گیو اوے دے دوں گا، اور اگلے ویڈیو میں میں اناؤنس بھی کر دوں گا کن بندوں کو میں دے رہا ہوں۔ اس کے لیے میں ویڈیو پہ رکھ رہا ہوں ایک سو لائک، اگر آپ میری ویڈیو پر 100 لائک کمپلیٹ کرتے ہیں تو 50 بندوں کو 100 روپے کا لوڈ ملے گا۔ تو چلو دوستو، ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ جو نمبر 1 پر آ رہی ہے ویب سائٹ ہمارے پاس، اس کا نام ہے climber.biz۔ یہ ایک ہی وقت میں مختلف مائننگ کی اجازت دیتی ہے ہمیں۔ یہ دیکھو، ایک ہی وقت میں میں نے 41% ڈوج کوئن کو میں نے مائننگ لگائی ہوئی ہے اور 59% لگائی ہوئی ہے یو ایس ڈی کو مائننگ۔ تو دوستو، اس کے بعد وِدڈرا پرو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کیسے آپ نے وِدڈرا کروانا ہے۔ یہ جو یو ایس ڈی ہے، ایک یو ایس ڈی وِدڈرا کرنے کا آپشن دیتی ہے، اور ڈوج کوئن آپ کو 300 ہوں گے تو آپ وِدڈرا کر سکتے ہیں۔ تو اس پر آپ نے اکاؤنٹ بنا لینا ہے، سائن اپ کرنے کا تو آپ کو طریقہ پتہ ہی ہوگا۔ تو وِدڈرا کا میں نے آپ کو بتا دیا، اور دوسری ویب سائٹ ہے جو اس کا نام ہے boostmining.pro، اس پہ آپ نے اکاؤنٹ بنا لینا۔ اس میں ایک اور بات ہے خاص کہ یہ ایڈ دیکھنے پر بھی آپ کو ارننگ دیتی ہیں۔ یہ میرے پاس 2 مہینے ایڈ دیکھ لیے، ڈیلی کی 5 ایڈ آپ کو ملیں گی، آپ نے 5 ویو کرنی ہے اور آپ کو اچھی خاصی ارننگ ہو جائے گی، اور آپ ڈیلی کا ڈیلی اسے کروا سکتے ہیں۔ تو میں اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرتا ہوں یہاں، تو پھر آپ کو دکھاتا ہوں کیسے آپ نے کرنا ہے۔ تو اس کے لیے میں کیپچا فل کرتا ہوں، یہ آئی ایم ناٹ ایئرپورٹ پر کلک کر کے، تو ہمیں کہہ رہا ہے کار سلیکٹ کریں، ہم کار کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، ویریفائی پر کلک کرتے ہیں، لاگ ان پر کلک کر دیتے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھ لیں، میں نے یو ایس ڈی کی مائننگ لگائی ہوئی ہے، اس میں مائننگ اچھی خاصی تیز ہے، اور ویو ایڈ پر ایڈورٹائزمنٹ کلک کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنی ایڈ ملتی ہیں۔ 3 ایڈ میں ہمیں مل چکی ہیں، 3 ایڈ میں ہم دیکھتے ہیں، اور پھر ہمیں دیکھتے ہیں کہ کتنی ارننگ ہوتی ہے، پر ایڈ پر ہمیں کتنی ارننگ ہو رہی ہے۔ اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا یہاں ویٹ کرنا پڑے گا، 22 سیکنڈ اور ویٹ کرنا پڑے گا۔ تب تک میں آپ کو بتا دوں کہ جو فری ارننگ ہوتی ہے دوستو، اس میں آپ کو ارننگ آہستہ آہستہ آتی ہے۔ یہاں آپ نے کرنا کیا ہے، اکاؤنٹ بنا کر چھوڑ دینا اور کچھ نہیں کرنا، بنا کچھ کیے آپ کو آپ کے اکاؤنٹ میں ارننگ آتی رہے گی۔ تب تک کے لیے میں آپ کو اس کی ایک اور اچھی سے ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ آپ یہاں یہ پارٹنر پر کلک کر کے اپنے ریفرل بنوا کر بھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہاں دوستو نیٹ کا پرابلم آ رہا ہے، اس وجہ سے ذرا سلو ہے، یہ آپ کا ریفرنس لنک شو ہو جاتا ہے، آپ یہاں سے کاپی کر سکتے ہیں۔ اس میں تین ویب سائٹ کا جو لنک ہے ویڈیو کو ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا، تین ویب سائٹ جو آپ جوائن کر کے اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں ڈیلی کی۔
इसके बाद आ जाएगा गो टू वेबसाइट, वो गो टू वेबसाइट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद इन्हें कुछ नहीं करना, पीछे आके आपने क्लोज कर देना है और आपकी एड व्यू हो चुकी है, इसे आपने क्लोज कर देना है। यहाँ देख ले दो हो गई है। तो दोस्तों ये दो वेबसाइट मैंने आपको बता दी। तीसरी वेबसाइट जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसका नाम है मोटर रेस बाइक, और इसका मैं आपको पैनल दिखा देता हूँ, डैश पैनल। यहाँ आपको एडवर्टाइज नहीं मिलती, आपने जस्ट अकाउंट बनाकर कोई भी माइनिंग स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। अगर मैं देखो यहाँ लाइट कॉन पर क्लिक करता हूँ तो लाइट कॉन की स्टार्ट हो जाती है और इसकी स्टॉप हो जाएगी ऑटोमेटिकली। इसके लिए 2-3 सेकंड दरकार होंगे। ओडिट ये क्यों नहीं हो रही यार, चलो छोड़े यार इस बात को, ये हो रही है। दो को ही मैंने 7 माइन कर ली है, बाकी भी हो रहे हैं। ये तकरीबन डेली के 15 से 20 डोज को माइन करता है बिना इन्वेस्ट किए। अगर आप इन्वेस्ट करते हैं फिर तो क्या ही बात है दोस्तों। और इसमें भी आप एफिलिएट प्रोग्राम में हिस्सा लेकर अपने दोस्तों को ज्वाइन करवाकर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आप गिव अवे में हिस्सा लेना चाहते हो तो नीचे कमेंट में अपना नंबर ज़रूर लिख कर जाइए, क्योंकि मैं ऐसे 50 बंदों को 100 रुपये का लोड देने वाला हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। दबाव में याद रखिए, आपका होस्ट रिजवान, अल्लाह हाफिज़।